Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa siyabaka fatahhir. Sadaqallahul azim. Aziz Nojawan aur Nojawani ki umr tak pahunchne wale mere bachcho, Allah Ta'ala ne humko deen ka ilm sikhne ke liye Paaki Napaaki ke Aham Masaail maloom karne ke liye yahan jama kiya hai. Ye Allah Taala ki bahut badi taufeeq uska inaam hai. Deen ka ek masla sikh lena, deen ka ek chapter, ek baab, ek lesson pad lena, chahe wo mamool biha ho ya na ho, uska amal karne ka waqt ho ya na ho. مثال کے طور پر روزے کے مسائل, ابھی روزے کا زمانہ نہیں چل رہا ہے, فرض روزے کے مسائل ابھی سے سیکھ لیں گے, پھر بھی یہ سیکھ لینا 1000 رکعت نماز پڑھنے سے بہتر ہے. علم دین سیکھنے کی اتنی بڑی فضیلت ہے. تو پاکی ناپاکی اندر ہمارے جو مسائل, سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ, غسل کتنی چیزوں سے فرض ہوتا ہے. تو غسل 5 چیزوں سے فرض ہے, 5 چیزوں سے فرض ہوتا ہے. وضو الگ ہے, غسل کے فرائض وہ تو سب جانتے ہیں, غسل کے فرائض وہ سب کو یاد ہے. کتنے ہیں بھائی؟ 3. وہ سب کو پتا ہے. کون سے 3؟ صاحب نمبر 2 ناک کے نرم گوشت تک پانی پہنچانا, نمبر 3 ایک بال کے برابر پانی. ماشاءاللہ یہ 3 ہیں تو پانی پہ غسل ہو جائے گا. پانی کیا بھائی؟ پانی ضروری ہے کہ نہیں؟ صابن ضروری نہیں, ہوشیاری بادشاہ, تو صابن کو ضروری نہیں ہے, بغیر صابن کے بھی غسل ہو جائے گا. تو غسل کے فرائض وہ الگ ہے, یہ غسل فرض کرنے والے 5 اسباب, 5 کارن اور 5 وجوہات ہیں. سب سے پہلی جو وجہ ہے وہ ہے احتلام. احتلام یعنی خواب کے اندر, نیند کے اندر منی کا نکل جانا. اس نے بہت سے سنیں گے منی کا نکل جانا, تو منی تو گجے میں اپنی ہوتی ہے, پاکٹ میں ہوتی ہے. منی نکل جائے گی تو اپنے پیسے کھوا جائیں گے. تو منی کے کئی معنی ہوتے ہیں. ایک منی کا ہوتا ہے کہ میں, آئی ایم سم تھنگ, میں ہی ہوشیار ہوں, وہ بھی منی کا معنی ہوتا ہے. ایم یو این وائی بھی منی ہوتا ہے. یہ جو منی ہے وہ ہے شرمگاہ سے نکلنے والی چیز. تو شرمگاہ سے 3 آئٹم نکلتی ہے بھائی. کتنے آئٹم؟ شرم گاہ سے 3 چیز نکلتی ہے, منی, مزی اور ودی. منی, تو منی سے پہلے ہم سمجھتے ہیں, منی سے پہلے نکلتی ہے مزی. منی ایک دم نہیں آتی ہے, سب سے پہلے کیا نکلتی ہے؟ مزی. اور تینوں کا فرق سمجھنا ہے, تینوں کی ڈیفینیس اور تینوں کا فرق. تو مزی وہ چکنا پانی ہے جو تیل کی مانی, کبھی ہلکا سفید ہوتا ہے, جو شہوت کے ساتھ
اور شہوت کے وقت نکلتا ہے, شہوت کے وقت نکلتا ہے اور نکلنے کا پتہ نہیں چلتا ہے, اکثر پتہ نہیں چلتا ہے. تو نکلتا ہے بغیر جھٹکے کے, آہستہ آہستہ نکلتا ہے. کب نکلتا ہے؟ مثال کے طور پر یہ آئٹم اس وقت نکلتی ہے کہ جو آدمی رستے میں چلنے والی کوئی آئٹم کو دیکھتا ہے, یہ جا رہی ہے, آہا کیا آئٹم ہے, تو اس وقت آدمی دیکھتا ہے اللہ کیا خوبصورتی دی یہ. تو یہ ایسی تعریف کرنا, اس کو بری نگاہ سے دیکھنا, یہ کیا ہے؟ ناجائز ہے, حرام ہے. لیکن وہ دیکھ رہے ہیں, ہمارا نوجوان دیکھ رہا ہے کہ کیا بات ہے, ہاں مس ورلڈ جا رہی ہے یا مس سورج جا رہی ہے. تو اس کو بری نگاہ سے دیکھا, اس وقت یہ قطرے نکلتے ہیں. کسی آدمی کو غلط ویڈیو دیکھ رہا ہے, غلط تصویر دیکھ رہا ہے, تو غلط تصویر غلط ویڈیو غیر محرم سے اپنی نگاہوں کو بچانا ضروری ہے. جب تک اپنی نگاہوں کی حفاظت نہیں کریں گے, ہماروں کو نماز کا خشوع خضوع نہیں ملے گا, عبادت کی لذت نہیں آئے گی. تو بہرحال تو اس وقت یہ مزید کے قطرے نکلتے ہیں, اور مزید کے نکلنے کے بعد مزہ بڑھ جاتا ہے, مزہ ختم نہیں ہوتا ہے, انٹرسٹ بڑھتا ہے. دوسری بھی دیکھو, کوئی دیدار سے محروم نہ ہو جائے, ہر ایک کو دیکھتے جاؤ, تعمیر مزید کا مزہ بڑھتا جاتا ہے, مزہ ختم نہیں ہوتا ہے. تو وہ مزید, تو مزید سے غسل فرض ہوتا نہیں ہے, بلکہ وضو ہو تو ٹوٹ جاتا ہے, وضو ٹوٹ جاتا ہے. اور چند قطرے اگر لگے ہیں انڈر ویئر پر, پینٹ کے اوپر, تو اس صورت میں دیکھا جائے گا کہ قطرے الگ الگ لگے ہوئے ہیں, تو کپڑا ناپاک ہوا یا نہیں. تو کپڑا اس وقت ناپاک ہوگا جب وہ ایک درہم کے بقدر ہو جائے. مزید نجاست غلیظہ ہے, سخت نجاست ہے, اسی سخت. تو ایک درہم یعنی کتنا؟ درہم وہ پرانا وزن ہے, پرانا سکہ ہے. ابھی کے اعتبار سے کہنا چاہیے تو ہتھیلی کی گہرائی, یہ ہتھیلی ہے, اس میں پانی ڈالو, پانی جتنے یہ کھڈے کے اندر یہ گڑھا ہے, یہ گڑھے میں ٹھہر جائے گا, اس کو بولتے ہیں ہتھیلی کی گہرائی کی مقدار. آسانی سے سمجھنے کے لیے ہم جو کیرم بورڈ کھیلتے رہے, ایسے کھیلتے کیرم بورڈ کھیلتے رہے, کالی میں سفید, ہاں تو کیرم بورڈ کھیلتے تو اس کے اسٹائگر آتا ہے, تو اسٹائگر کی مقدار میں اگر مزید کے قطرے اتنے پھیل جاوے کہ سب قطروں کو آپس میں ملا لیا جائے, یہ چار پانچ قطرے ہیں ان کو آپس میں جوائنٹ کر لیا جائے, تو درہم کے بقدر ہو جائے, درہم سے بڑھ جائے تو ناپاک, درہم کے بقدر معاف. تو درہم کے بقدر جائے معاف ہے. معاف ہونے کا کیا مطلب؟ معاف ہے نے اس کی پتہ نہیں تھا, اسی حالت میں نماز پڑھ لی تو نماز ہو گئی. یہ نماز کے لیے آیا ہے. اب یہ کہے گا بھائی دوستا لگو بھائی میرے تو بھائی کپڑے ناپاک ہیں, نماز کا وقت ہو چکا ہے. اس صورت میں فقہاء نے لکھا ہے اگر آپ کے پاس دھونے کا موقع ہے اور یقین ہے کہ میں کپڑے دھونے جاؤں گا, تو کپڑا دھونے کی طریقہ یہ ہے کہ آدمی انڈر ویئر نکال کر جتنا حصہ ناپاک ہے اس کے اوپر پانی ڈالے اور اس کو اچھی طرح نچوڑ لے, دوسری مرتبہ پانی ڈال کے نچوڑے, پھر تیسری مرتبہ پانی ڈال کر نچوڑ لے, تینوں مرتبہ اچھی طرح زور لگا کر نچوڑ لے, کپڑا پاک ہو جائے گا. پوری انڈر ویئر پوری پینٹ دھونے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ کرنے کے اندر مجھے اگر جماعت یہاں چلی جاتی ہے دوسری مسجد میں مل جائے گی, تو کپڑا دھو لو. اگر ایسا ہے کہ جماعت نہ یہاں ملے گی نہ دوسری مسجد میں ملے گی, نہ چڑگر میں 1:30 بجے کی ملے گی, نہ مرکز سے 1:45 کی ملے گی, نہ 2 بجے حسین میں ملے گی, نہ 1:15 کو مسجد یوسف میں ملے گی, تو اب بھی کہاں کہاں مل سکتی ہے؟ مل سکتی ہے تو پہلے کپڑا دھو لے. اور جماعت مل نہیں سکتی ہے تو اس صورت میں اسی حالت میں نماز پڑھ لے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ عام طور پر قطرے کتنے نکلتے ہیں؟ درہم سے کم ہی ہوتے ہیں, 3-4 قطرے ہوتے ہیں. بہت تو کتنے آج کل کا جو روپیہ ہوتا ہے چھوٹا سا, اتنا روپئے جتنے ہوتے ہیں, آٹھ آنے جتنے ہوتے ہیں روپئے جتنے ہوتے ہیں, تو معاف ہے. یہ دو لینا بہتر ہے ویسے ہی پڑھتے رہنا, اسی حالت میں پڑھتے رہنا سستی کر کے مکروہ
تحریمی ہیں. تو بہرحال یہ مزی. تو دوسری چیز نکلتی ہے ودی. ودی یہ پیشاب کے پہلے نکلتی ہیں, اکثر و بیشتر پیشاب کرنے کے بعد نکلتی ہیں. پیشاب کرنے کے بعد آدمی ایسا لگتا ہے کہ کچھ باقی رہ گیا ہے, پیشاب کچھ پیشاب باقی رہ گیا, پھر نکلتا چکنا پانی نکلتا ہے. تو ٹینشن میں آتا ہے کہ مفتی صاحب میرے تو پیشاب میں دھاتو جاتا ہے, پیشاب میں دھات جاتی ہے, پیشاب میں منی گرتی ہے. حکیم صاحب پر پہنچ گیا کہ پیشاب میں دھات گرتی ہے, تقریباً حکیم صاحب لمبے جوڑے معجون لکھ دیا آیا مرغا معجون لکھ دیے. حالانکہ اس طرح ودی کبھی کبھی پیشاب کے بعد نکلنا کوئی بیماری نہیں ہے, قدرت کا نظام ہے کہ پیشاب کے اندر تیزابیت ہوتی ہے. پیشاب کے اندر کیا ہے, ایک کیمیکل ایک تیزابیت ہوتی ہے. اگر یہ اللہ تعالیٰ یہ چکنے پانی کا گریسنگ آئلنگ کا نظام نہ چلا دے تو پیشاب کی جو نس ہے جو پائپ لائن ہے وہ اس میں درد پیدا ہو جاتا ہے, اس میں جلن پیدا ہو جاتی ہے. تو اس کے اندر سمجھو کہ اللہ ودی کے ذریعے گریسنگ آئلنگ کر دیا. تو مہینے میں ہفتے میں کبھی ہو تو بیماری نہیں ہے, کثرت سے گرتی ہو تو بات الگ ہے, روزانہ یا بار بار گرتی ہو تو. تو بہرحال تو یہ ودی پیشاب کے بعد بھی نکلتی ہے, کبھی پیشاب کے پہلے نکلتی ہے. ہلکے رنگ کی, ہلکا زرد رنگ ہوتا ہے, ہلکا پیلا رنگ اس رنگ کے ساتھ ہلکا پیلا, اکثر تو پیشاب کے بعد ہی نکلتی, کبھی پیشاب کے پہلے بھی نکلتی ہے. تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا اگر پیشاب سے پہلے نکلی ہے, لیکن غسل فرض نہیں ہوتا ہے. تو یہ ودی. اور تیسری چیز ہے منی. منی اگر نیند کی حالت میں نکلی ہے, پہلے منی کی آپ ڈیفینیشن سے بدلو, اس کی کیا تعریف ہے. تو منی وہ سفید رنگ کا چکنا گاڑھا پانی ہے جو کود کر شہوت کے ساتھ نکلتا ہے, فائرنگ کے ساتھ, جھٹکے کے ساتھ نکلتا ہے. اس کے بعد شہوت نکلنے کے بعد شہوت کیا ہے, ختم ہو جاتی ہے, آدمی ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اب کیا اس کا کام بدل گیا, ٹھنڈا ہو گیا. اور نائم قائم تھا وہ نائم ہو جائے گا, قائم نائم ہو جائے گا. تو اس صورت کے اندر اس کو بولتے ہیں منی. منی سے غسل فرض ہو جاتا ہے, منی سے غسل فرض ہو جاتا ہے. منی کی کیا کوئی دو شرط بتائی, ایک تو شہوت کے ساتھ نکلے اور کود کر نکلے. پتہ چلا شہوت کے ساتھ نہیں نکلتی, وہ کود کر نہیں نکلے. کود کر شہوت ہوگی تو کود لازم ملزوم ہے, جہاں کود کر نکلے تو شہوت بھی ہوگی, شہوت ہوگی تو کود کر بھی نکلے گی. کہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو کب اس کی شکایت ہوتی ہے, قبضیات, اور وہ بیت الخلا میں جوڑ لگا رہا ہے, اب وہ منی کے کچرے نکل رہے ہیں, سفید سے منی کے کچرے نکل رہے ہیں. یہاں پر نان نان کلیا کھایا تھا, نان انہیں میدا, اور میدا بھی جلدی نکلتا ہے, بازو جلدی ہضم نہیں ہوتا ہے, تو بھی صبح میں بہت سی جلدی جوڑ لگائیں گے. تو منی اگر بغیر شہوت کے نکلی ہے, کیسے سفید کچرے نکلے کود کر نکلے نہیں ہے, تو یہ غسل فرض نہیں ہوگا. غسل فرض اسی وقت ہوگا جب منی کے سفید رنگ کے فیویکول کی طرح, سولیوشن کی طرح یہ منی ہے. اس کی بدبو کیسی ہوتی ہے, جیسے بلیچنگ کا پانی ہوتا ہے, گھر میں کپڑے ہوتے ہیں وائٹ کپڑے, بلیچنگ کا پانی, یا رطب کھجور لوگوں نے کھائی ہوگی جو مدینہ گئے, تو ویسی اس کی بدبو ہوتی ہے. تو اس میں بدبو ہوتی ہے, مسجد میں بدبو ہوتی نہیں ہو, منی میں بدبو ہوتی ہے, تو خود کا شہوت سے نکلتی ہے. اگر بدبو نہیں ہے, اصل آپ کو وہی پتا کود کر نکلی اور شہوت سے نکلی نہیں ہے, تو غسل فرض نہیں ہوگا. کبھی کوئی وزن اٹھا لیا, کمر پہ مال لگ جائے, تو یہ منی کے قطرے نکل جاتے ہیں, لیکن اس سے غسل فرض نہیں ہوتا ہے. غسل تو اسی وقت فرض ہوگا جب کود کر شہوت کے ساتھ, جھٹکے کے ساتھ نکلی ہے, تو غسل فرض. اور سب سے پہلے آپ ہوتی تھی احتلام, تو صبح میں جب اٹھا تب دیکھا کہ بھائی اپنی اظہار پر لنگی پر نقشہ پڑا ہوا ہے, ہندوستان کا, کسی کا سری لنگا کا, کسی کا سورت کا, کسی کا یہ سوداگروڑے کا. اور یہ سوچیے نقشہ پڑا تھا, غسل فرض ہوا بھی نہیں. تب یہ دیکھنا ہے, اب وہ دیکھو کتنی گاڑی ہے, اس کی علامت پائی جاتی ہے, خواب یاد ہے کہ نہیں. تو خواب یاد ہونا شرط نہیں ہے, کبھی خواب بھی آ جاتا ہے کہ جس کو میں نے وہ آئٹم کو دیکھا تھا وہ خواب میں بھی وہ جائے چھل لے, اسی کو لے مارا. ہاں, تو اس کے لیے غسل یہ فرض ہو گیا. کہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ جنت کی حوریں نظر آتی ہیں, جنت کی
کہ شادی ہو گئی الحمدللہ ستر ستر ہو رہے ہیں تو ہرے کے ساتھ اس نے صحبت کی اور یہ منی نکل گئی تو غسل فرض کبھی خواب یاد ہوتا نہیں خواب بھی نہیں آتا ہے ویسے ہی منی نکل جاتی ہے تو منی میں دیکھو اگر اسے دھبا پڑا ہوا ہے علامت پائی جائے چکنی بھی ہے اور عام طور پر جب بھی نکلتی تو اکثر و بیشتر آنکھ کھل جاتی ہے اکثر آنکھ کھل جاتی کبھی کسی گھیری نہیں نظر نہیں بھی کھلتی ہے اکثر آنکھ کھل جاتی ہے تو دیکھا کہ صبح میں آنکھ بھی نہیں جب نکلی ہے ذرا جب نکلی ہوگی یہ آدھی رات میں آنکھ بھی نہیں کھلی ہیں اور دیکھا تو اس کی علامت کیا ہے بالکل پتلی ہیں گاڑھا پن بھی نہیں ہے اور صرف ایک دو قطرے ہیں منی تو صرف کوانٹٹی میں نکلتی ہے لیکن ایک دو قطرے ہیں تو یہ شک ہو گیا کیا ہو گیا شک تو غالب ظن یہ کہ یہ منی لگتی نہیں ہے ہو سکتا ہے منی ہو سکتا ہے کہ مزی ہو اور یہ فیصلہ کیسے کریں کہ مزی ہے کہ منی ہے تو فقہاء نے دکھا یہ رات سے پہلے سونے سے پہلے کیا پوزیشن دی وہ دیکھو سونے سے پہلے اس کے آلے کے اندر انتشار تھا اس کی تشریح کرنی آلے کی آلہ کیا ہے تو آلے میں انتشار تھا نہیں اس کی شرم گاہ کیا ہے بہت فارم میں تھی اس کی تو شرم گاہ اس کو یاد آ رہی تھی منگیتر کی ہونے والی بی بی کی یاد آ رہی تھی یا وہ جو دکھا تھا یوٹیوب پر وہ سب نظر آ رہا تھا تو اس صورت کے اندر سونے سے پہلے شہوانی خیالات آتے تھے کیسے خیالات شہوانی خیالات آدمی بری سوچ کے ساتھ سویا تھا تب یہ صبح میں جو ایک دو قطرے نظر آ رہے ہیں شک ہو رہا ہے منی ہے کہ مزی ہے تو یوں سمجھو رات والی مزی ہے اور رات کو جو شہوانی خیالات آئے تھے اسی کا اثر یہ صبح میں نظر آ رہا ہے تو یہ مزی کا ہم کو تائید ہو گئی کیا مزی کا ہم کو دلیل مل گئی کہ رات والی شہوانی خیالات اسی مزی کا یہ اثر ہے کہ خواب بھی یاد نہیں منی کی کوئی علامت بھی نہیں پائی جاتی ہے تو رات والی مزی ہے تو ظن غالب کی تائید ہو گئی ظن غالب تھا مزی ہے اس کی دلیل مل گئی کہ رات والے خیالات یہ ایسا کچھ ہوا نہیں ہے رات کو یہاں پر آیا تھا چونگر مسجد میں درود شریف پڑھتے پڑھتے سو گیا کھانے سونے کے آداب پڑھ کر سب دعائیں پڑھ کر اور اسی کو شہوانی خیالات نہیں تھے اور پھر صبح میں یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ مزی کے قطرے ہیں کہ منی کے قطرے ہیں شک ہو گیا اور رات میں سے خیالات بھی نہیں آئے تھے تو بھی فقہا کہتے ہیں جب آپ کو شک ہے مزی اور منی میں خواب یاد ہو یا نہ ہو احتیاطاً غسل فرض غسل کر غسل کرنے کی اس سے بہت سی صورتیں بیان کی آپ کے آسانی کے دو بات بتا دی میں نے کہ رات کو شہوانی خیالات ہو اور مزی و منی میں شک ہو تو غالب گمان راستے تائید کر سکتے شہوانی خیالات ہو تو رات والی مزی ہے اور شہوانی خیالات نہیں تھے تو پھر منی ہی سمجھو غسل کر لو پہلے شرط پہلا ہو گیا احتلام سے غسل فرض ہوتا ہے احتلام میں خواب میں نیند کی حالت میں منی کا نکلنا دوسرے نمبر پہ ہے انزال انزال میں بھی اصل تو وجہ تو منی کا نکلنا ہی اصل وجہ تو لیکن بھائی اس کی حالت بدلتی تو ہم نے دوسرا نام دے دیا انزال انزال جاگتے میں بیداری میں منی کا نکل جانا آدمی اتنا کمزور ہو گیا تھا بری عادت کی وجہ سے کہ وہ آئٹم جا رہی ہے وہ دیکھ کر یوں ہی آدمی ایک دم شہوانی خیالات میں آیا اور اس کو دیکھتے دیکھتے ہی منی نکل گئی یا دیکھتے صرف ہاتھ رکھ دیا ہاتھ تک کیا منی نکل گئی تو انزال بتائے انزال سے غسل فرض ہو جاتا ہے بشرطے وہ شہوت کے ساتھ کود کر نکلی ہیں وہ کبھی کبھی بعض ہمارے پاس نوجوان کی عادت ہوتی ہے ہاتھ سے منی نکالنا ماسٹر مشن 161 کوئی جو لاری چلاتا ہے کوئی کیا چلاتا ہے تو یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے یہ حلال نہیں ہے قرآن کریم سے اس کی حرمت ثابت ہے اللہ فرماتے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون کامیاب ہے وہ مومن جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع برتنے والے ہیں جان توجہ سے نماز پڑھنے والے ہیں پھر آگے فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون کہ وہ بھی کامیاب ہے جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین بس شرمگاہ کا استعمال کہاں کرتے ہیں اپنی بیویوں کے ساتھ یا اپنی باندھیوں کے ساتھ باندھی کا جماعت انشاءاللہ آئے گا مطلب باندھیوں کے ساتھ فَإِنَّهُ غَيْرُ مَلُومٍ ان کا کوئی ملامت اور کوئی ان کو ہم جھڑکیں نہیں جھڑکیں نہیں ان کو کوئی داغ ڈپٹ ان پر نہیں ہے
یہ بالکل گنہگار نہیں ہے. لیکن جو اس کے علاوہ کوئی حرکت اختیار کرے, فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, کہ جو یہ تین راستے کے علاوہ, بی بی اور باندھی تھی, اس کے علاوہ کوئی راستہ تلاش کرے گا تو وہ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں, شریعت کی باؤنڈری کو وہ کراس کرنے والے ہیں. تو اس کے اندر سب آ گیا, ماسٹر ڈویژن بھی آ گیا, آٹومیٹک جو پتلے آتے ہیں لڑکیوں کے وہ بھی اندر آ گیا, اور جتنے لڑکیاں غلط حرکت لڑکیاں کرتی ہے, جتنے آٹومیٹک مشین آتے ہیں وہ سب اندر داخل ہیں. اس کے عموم کے اندر علامات آلوسی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح المعانی میں روایت نکل کی یہاں پر, کہ قیامت کے دن بہت سے لوگ ایسے آئیں گے جن کے ہاتھ حاملہ ہوں گے, ہاتھ پریگننٹ ہوں گے, کسے ہاتھ پھلے ہوئے ہوں گے. لوگ پوچھیں گے کون لوگ ہیں, ان کے ہاتھ پھلے ہوئے ہیں, ان کے ہاتھ حاملہ ہیں, تو وہاں اولین و آخرین کا مجمع ہوگا, انبیاء علیہ السلام, صحابہ کرام رضی اللہ عنہم, اولیاء کرام, ہمارے اساتذہ, ہمارے ماں باپ, ہمارے رشتہ دار, یہ سب موجود ہوں گے. اور وہاں سب کے سامنے کہا جائے گا, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ہاتھوں سے منی نکال دیتے تھے, اپنے ہاتھوں سے زنا کرتے تھے, اپنے ہاتھوں سے شادی کرتے تھے. تو اس وقت کی رسوائی, تو آدمی تمنا کرے گا کہ جہنم میں جلا یہ اچھا ہے کہ سب کے سامنے ذلیل اور رسوا مجھے کیا جائے. تو یہ اتنا بڑا گناہ ہے. دوسری رواج میں آتا ہے کہ بعض لوگ وہ ہیں چند حضرات جن سے اللہ تعالیٰ نے رحمت کی نگاہ سے دیکھیں گے, نہ بات کریں گے نہ ان کو پاک کریں گے, نہ رحمت کی نگاہ سے دیکھیں گے, نہ ان سے بات چیت کریں گے, نہ ان کو گناہوں سے پاک کریں گے. تو ان آٹھ حضرات, بعض یا چھ حضرات, ان میں سے ایک یہ ہے جو ہاتھ کے منی نکالتے. اور یہ ایلوپیتھی ڈاکٹر جو ہوتے ہیں, آپ نے بہت سی پرتی جو پڑھی ہوئی اخبار کے اندر, بعض ناول کے اندر, ایک مریض سوال کرتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میری شرم کا توڑتی کیڑی ہو گئی, ڈاکٹر صاحب جب میں پیشاب کرتا ہوں جلن ہوتی ہے, یا میری شرم کا کے اندر درد رہتا ہے, میری کثرت سے احتلام ہوتا ہے, میری منی بہت پتلی ہے, ہو سکتا ہے کہ میں اس طرح ہاتھ سے منی نکالتا تھا اس کی وجہ سے ہوا ہوگا. تو ڈاکٹر کیا بولتا ہے, اس کی وجہ سے کچھ نہیں ہوتا ہے, اس کا کوئی نقصان نہیں, یہ تو ایک فطری چیز ہے, اس کا کوئی نقصان نہیں. اور وہ ڈاکٹر کہتا ہے, وہ مریض سن کر خوش ہوتا ہے کہ کرتا تھا اور کرتا رہوں گا. لیکن ڈاکٹر کو پوچھتا ہی نہیں ہے کہ جب یہ ہوا کیوں, یہ شرم بت تیری کیوں ہو گئی, منی پتنی کیوں ہو گئی, کثرت سے احتلام کیوں ہوتا ہے. اس کی وجہ نہ مریض پوچھتا ہے نہ ڈاکٹر اس کی وجہ بتاتا ہے. آٹومیٹک تو کوئی چیز ہوتی نہیں ہے, اسی وجہ سے ہوا ہے. میں ایک جگہ نہیں پڑھا, میں نے اردو میں, ہندی میں, گجراتی میں, کئی اخبار میں یہ مریض کے سوال جواب پڑے ہیں, ہر ایک میں یہی دکھا. ڈاکٹر جو اس کی جو مریض شکایت کرتا ہے وہ اپنا خیال بیان کرتا ہے, اس کی وجہ سے ماسٹر ڈویژن کی وجہ سے ہوا ہوگا, ڈاکٹر صاف منع کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ نہیں ہوتا ہے. تو یہ ہوا کیوں, یہ کسی پرتی کے اندر میں نے نہیں پڑھا کہ مریض نے سوال کیا ہوا یا ڈاکٹروں کی وجہ بتائی ہوں. تو ایلوپیتھک صرف ڈاکٹر بولتے نقصان نہیں کرتا ہے, سب سے بڑی بات تو ہماری رہنمائی قرآن و حدیث ہے, جو قیامت تک کے ہر انسان کے رہنما ہے, وہ کہتا ہے نقصان کرتا ہے. یونانی طبیب کہتے ہیں نقصان کرتا ہے, آیوروید کے حکیم کہتے ہیں نقصان کرتا ہے, بلکہ ہومیوپیتھی والے بھی کہتے ہیں نقصان کرتا ہے. تو چند حضرات کے کہنے کی وجہ سے وہ اپنے دوا خانے چلانے کے لیے اور سیکس لائن کے دواؤں کو بیچنے کے لیے وہ کہتے ہیں کوئی نقصان نہیں ہے. ہمارے نوجوان اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں, ان کی حرکت کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ شادی کے قابل نہیں رہتے, شادی کے قابل بھی رہتے نہیں. بیوی اب پہنچنے سے پہلے اس کا تو منی نکل جاتی ہے, ایک دو نے تین گیا کام میں سے, اس کے اندر پوری آدمی سے کدھر قوت ہے, قوت مسا روکنے کی پوری قوت چاہیے, تب جا کے بیوی کی وہ شہوت کو پوری کر سکتا ہے. بیوی کی بھی بیوی جس طرح عورت کو منی, مرد کو منی نکلتی ہے, عورت کو بھی منی نکلتی ہے. جب عورت کی منی نکلے گی تب عورت کی شہوت پوری ہوگی. تو میاں بیوی دونوں صحبت میں دونوں کی منی نکلنی چاہیے, دونوں ٹھنڈے ہونے چاہیے. جب تک بیوی شہوت پوری نہیں ہوگی تو بیوی کے دماغ میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے, اور پھر چند مہینوں میں, چند ہفتوں میں بیوی میاں بیوی جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. اور جھگڑے لوگ سمجھتے ہیں کہ ایسے ہی ویسے ہی ہو رہے ہیں, ساس بہو کی وجہ سے یا آپس کی وجہ سے,
اصل وجہ عراق والی بھی ہوتی ہے, بہت سی عراق والی وجہ ہوتی ہے, شہوت اس کی شہوت انہیں پوری نہیں ہوتی, بی بی غلط تعلقات کر رہی ہے پڑوسی کے ساتھ, رشتے داروں کے ساتھ, کہ شوہر اس کی شہوت پوری کرنے پر قادر نہیں, اپنی غلط حرکت کی وجہ سے وہ کمزور ہو چکا ہے. لہذا سب نوجوان, خاص میں نصیحت کرتا ہوں, عمر اکابرین کی وصیت اور نصیحت ہے, اس سے آدمی پورے طور پر اپنے آپ کو بچائے, اپنی جوانی کو سنبھالے. شہوتوں سے پورا کرنے بہت سے راستے ہیں. صحابہ نے جنگوں کے اندر جہاد میں جاتے تھے, اللہ کے رسول کو کہا اللہ کے رسول ہماری شہوت اتنی ہے کہ ہم کیا کریں, کیا ہم خصی ہو جائیں؟ خصی ہونے کی اجازت مانگی کہ نکاح کا موقع نہیں ہے, نکاح کا اسباب نہیں ہے. اردو صلی اللہ خصی ہونے کی اجازت نہیں دی, بلکہ کہا روزے رکھو. کسی کو یہ نہیں کہا ایک کام کرو اپنے ہاتھ سے منی نکال ڈالو اور شہوت پوری کر ڈالو. تو ہاتھ سے منی نکالنے شہوت تو فی الحال عارضی طور پر ٹیمپرری پوری ہو جائے گی, لیکن پھر یہ جذبہ اور شوق ایسا لگ جاتا ہے, ایسی عادت پڑ جاتی ہے, بار بار وہ کام کو انجام دیتا ہے اور شہوت بڑھتی جاتی ہے اور اس کو ایک نشہ ہو جاتا ہے. اس کی کچھ شہوت ٹھنڈی نہیں پڑتی ہے, اس سے آدمی کو اطمینان نہیں ہوتا کہ میں زنا سے بچ گیا. زنا سے بچنے کا یہ راستہ نہیں, زنا سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ شادی کرو. شادی نہیں کر سکتے تو روزے رکھو, اچھے ماحول میں رہو, غلط چیزوں کو مت دیکھو, نگاہ کی حفاظت کرو, علماء کی صحبت میں, اللہ والے کی صحبت میں رہو. تو بہرحال تو یہ ہاتھ سے منی نکالنے کی وجہ سے غسل فرض ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے, ایک جماعت کو بتایا کہ میں تو نکالتا ہوں بیت الخلاء میں جا کے اکثر نکالتا ہوں, تو میں پورے چلے میں ایسا کرتا رہا, چلے کی نماز لوٹا تو تیرے چلے میں کرتا رہا. تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ اس کو یوں سمجھتے سے غسل فرض ہوتا نہیں ہے, حالانکہ اس سے غسل فرض ہو جاتا ہے. تو یہ دو چیز ہوئی. تیسری چیز ہے صحبت کرنا. صحبت کرنے سے بھی غسل فرض ہو جاتا ہے. ابھی تو شادی ہوئی نہیں, سب بغیر لائسنس والے, اکثر بغیر لائسنس والے ہیں. انشاءاللہ شادی بھی آپ کی ہوگی انشاءاللہ, تو اس وقت یہ مسئلہ کام آئے گا. تو صحبت کے اندر پوری صحبت ضروری نہیں ہے, بلکہ مرد کا شرمبا کا اگلا گول حصہ جس کو سوپاری بولتے ہیں, وہ پانچ سوپاری نہیں چونے کچھے والی, یہ اوپر جو ہوتی شرم کا اس کا اگلا گول حصہ ہوتا ہے, اس کو بولتے ہیں سوپاری. تو مرد کی سوپاری کا حصہ عورت کی اندر کی شرمبا میں داخل ہو جائے تو مرد عورت دونوں کا غسل فرض. ابھی منی نکلی نہیں ہے, کچھ نکلا نہیں ہے, لیکن مرد کی شرمبا عورت کی اندر کی شرمبا میں چلی گئی تو دونوں میں غسل فرض ہو گیا. آپ سمجھے اندر کی شرمبا نے کیا, فرض خارج فرض داخل فکا کہتے ہیں. ہمارے استاد نے بتایا تھا یہ جو ہمارا یہ منہ ہے یہ سمجھو دانت پر, یہ اوپر ہوٹ کا جو اوپر کا حصہ ہے یہ فرض خارج ہے, یہ اندر کا حصہ ہے فرض داخل ہے. تو شرمبا کا اوپر کا حصہ ہے ہوٹ کا, دانت والا حصہ دانت تک کا وہ باہر کی شرمبا, اور دانت کے بیچ میں کا حصہ وہ اندر کی شرمبا. تو اندر کی شرمبا میں مرد کا اگلا گول حصہ چلے جاوے تو مرد عورت دونوں کو غسل فرض. ابھی تو خالی کیا ہے 15 سیکنڈ ہوئی, 10 سیکنڈ ہوئی اور جدا ہو گئی, ابھی دونوں کا غسل کیا ہو گیا, فرض ہو گیا. تو عورت نے اگلے حصے سے کیا تو بھی فرض, اور کسی نے نعوذ باللہ پیچھے کے راستے سے کیا, پیچھے کے راستے سے کرنا حرام ہے. کیا ہے؟ حرام ہے. فاتو حرد و انا شی تم, اپنی کھیتی میں کھیتی کرنی ہے. صحبہ کے مقصد کے اولاد پیدا کرنا ہے. کہ مقام حرض کیا ہے؟ اگلا حصہ ہے. پچھلا حصہ مقام فرض ہے اور پاخرے کا حصہ ہے. وہاں کھیتی نہیں ہوگی, وہاں بچہ پیدا نہیں ہوگا. کھیتی میں بچہ پیدا کرنا, یہ منی ہے, یہ بیج ہے, اس سے بچہ پیدا ہوگا. تو بہرحال تو کسی پیچھے سے کیا تو بھی غسل فرض, بلکہ نعوذ باللہ, اللہ ہماری حفاظت کرے ہمارے نوجوانوں کی, مرد نے مرد کے ساتھ پیچھے کا راستے سے کیا تو جس لڑکی نے لڑکی کے ساتھ کیا ان دونوں پہ غسل فرض. لواطت کا عمل کیا, گے والا عمل کیا تو بھی کیا ہے, دونوں کو غسل فرض ہو جائے گا. اس سے بھی آدمی کی حفاظت کرنی چاہیے, یہ جو لوٹی والا عمل ہوتا ہے جو آدمی لواطت کرتا ہے. آدمی ہم دوستی کس سے کرتے ہیں؟ اپنی ہم عمر کے ساتھ. بالغ کی دوستی بالغ کے ساتھ, نابالغ کی دوستی نابالغ کے ساتھ. ایسی دوستی نہیں ہونی چاہیے ایک بالغ ہے نابالغ ہے, اس سے بہت خطرہ ہے. ہمارا گھومنا پھرنا بیٹھنا کس سے ہونا چاہیے؟ اپنے ہم عمر کے ساتھ. تو دوست ہونے نابالغ کا دوست نابالغ, بالغ کا دوست بالغ.
تنہائی میں کبھی ان کے ساتھ نہ رہے, کسی کو اس طرح مذاق کرنے نہ دے, کوئی ہاتھ مارتا ہے, ہاتھ پھیراتا ہے, بوسا لیتا ہے, جیسی کوئی حرکت دوستی میں بھی نہیں ہونی چاہیے. اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا ہے, ورنہ آدمی کوئی سا غلط کام کرتا ہے کرواتا ہے تو اس کی بھی عادت پڑ جاتی ہے غلط کام کروانے کی, اس میں جراثیم کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں. جب تک وہ فیس تک غلط حرکت نہیں کرواتا اس کو چین نہیں آتا ہے. لہٰذا اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے. جیسی حرکت کرتے ہیں وہ بی بی سے حلال شہوت کی لذت سے محروم ہو جاتے ہیں. جو مرد سے لڑکوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہیں شادی ہونے کے باوجود اس کو بی بی میں لذت نہیں آتی ہے. جب اس نے باہر کا ہوٹل کا کھانا کھایا ہو پھر گھر کا کھانا اس کو اچھا نہیں لگتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو صحبت کی لذت سے محروم کر دیتے ہیں. تو برحال کتنی چیزیں ہوئی, یہ تین چیزیں ہوئی, بلکہ صحبت کے بارے میں یہاں تک لکھا ہے کہ درمیان میں پتلا کپڑا حائل ہو, مرد نے نائٹ ڈریس پہنا ہے, عورت نے نائٹی پہنی ہے, پتلا کپڑا ہے, وہ پتلے کپڑے کے ساتھ شرم میں داخل ہو گئی, دونوں کی ایک دوسرے کی گرمی اور لذت محسوس ہوئی, تو بھی دونوں کو غسل کیا ہو گیا, فرض ہو گیا. تو یہ تین چیزیں مردوں کے لیے تھی, اور دو چیزیں جس کے ساتھ عورتوں کے ساتھ ہے, حیض کا خون بند ہونا اور نفاس کا خون بند ہونا. یہ ایک اور عورت تو ہی نہیں بھائی, پردے میں عورت تو سنتی نہیں رہے, تب نہیں یہ دو کو اڑا دیتے ہیں, یہ تین ہی بہت ہو گئے. تین کو یاد رکھنا ہے, تو منی مزی اور ودی, اس کی ڈیفینیس بھی یاد رکھیں اور اس کے مسائل کو ہم یاد رکھیں. وہ خاص طور پہ جو بچا ہے آپ کو بعض مطلب پیشاب کے کچرے کی بعض کو شکایت ہو جاتی ہے, اس کی وجہ بھی وہی جو ہاتھ سے منی نکالنے کی عادت ہوتی ہے, اکثر انہیں کو ہوتی ہے, کبھی اس کے خلاف بھی ہوتا ہے. تو پیشاب پہ کچرے نکلنے کی بیماری ہو جاتی ہے. تو پہلے جو سمجھ جو سبق دو, پیشاب پہ جو کچرے نکلنے کی بیماری سب کو نہیں ہوتی ہے, بہت سو کو صرف وسوسہ آتا ہے. شیطان کیا کرتا ہے, وسوسہ ڈالتا ہے. مثال کے آپ سب بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کو وضو ٹوٹنے کا وسوسہ آ رہا ہے, میرا وضو ٹوٹ گیا, پات نکل گئی, دیکھو پات نکل گئی, پات نکل گئی, تو یہ جائے نماز چالو, نماز شروع کی تو وسوسہ چالو, تیری ہوا نکل گئی, پاگ نکل گئی, گڑ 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 چالو ہو جاتا ہے. ابھی گڑ گڑ چالو نہیں ہے, کیوں کہ شیطان کا بھی کچھ شیطان کا کام ہی نہیں. ابھی تو نماز میں کھڑا ہوگا تو اس کا پھر اب اس کا میدان آئے گا کہ اس کو نماز سے ہٹاؤ. اکثر شیطان وسوسہ ڈالتا ہے, وضو ٹوٹنے کا, پیشاب کا قطرہ نکلنے کا, یا فلاں عضو میرا دھونے کا رہ گیا ہے, نیت میں نے صحیح نہیں کی ہے, تو مختلف وسوسے ڈالتا ہے. اس میں اس وسوسہ ہوتا ہے پیشاب کا قطرہ نکلنے کا. تو پہلے جب وسوسہ آئے اس پر نماز توڑ کر بھی جا کے بیت الخلاء میں چیک کر لو پیشاب کا قطرہ نکلا ہے کہ نہیں, نکلا ہے تو بیماری تھی, اور نہیں نکلا ہے تو پھر طے کر لو کہ جتنی مرتبہ شیطان کہے گا پیشاب کا قطرہ نکلا ہے میں کچھ دھیان نہیں دوں گا بلکہ نماز پڑھتا ہی رہوں گا, اس کو وسوسہ ہی سمجھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وسوسے کی جڑ کاٹنے کے لیے فرمایا کہ وضو کرنے کے بعد اپنی لنگی پر اپنی جو شرم بگر اگلا حصہ ہے وہاں پانی چھڑک دو تاکہ کبھی وسوسہ آئے کہ وہ کچرا نکل گیا, دیکھو یہ کچرا, یہ کچرا تھوڑی ہے, وہ تو میں نے جو پانی ہٹا تھا وضو کے بعد وہ ہے, تاکہ وسوسہ ہی نہیں آئے, وضو سے وسوسے ہی جڑی کر ڈالے. تو لہٰذا جس کو وسوسہ آیا تو پہلے چیک کر لو, چیک کرنے کا پتہ نہیں نکلا ہے تو کبھی بھی دھیان مت دو. ارے گنگوئی رام یہ واقعہ یاد ہے سناتا ہوں, اور امام ربانی مولانا رشید گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ نماز پڑھنے کھڑے ہو رہے تھے, وسوسہ آیا کہ صاحب میرا الٹا پیر دھونے کا رہ گیا, تاکہ الٹا پیر دھویا, پھر نماز میں کھڑے ہو رہے تھے, پھر وسوسہ آیا کہ شاید مسا رہ گیا, تاکہ مسا کر, پھر نماز کے لیے کھڑے ہوئے تھے, پھر خیال آیا کہ میرا کوئی کونی بونی خوش کرے گئی ہے, سوچتے کہ ہاں گرو گھنٹال آیا ہے, اب تو بغیر وضو کی نماز پڑھوں گا, کیا بغیر وضو کی نماز پڑھوں گا, جو ہونے کا ہو جائے. تو شیطان یہ کیا وسوسے ڈالتا, جتنا ہم دھیان دیں گے اتنے وسوسے آئیں گے, گناہ کے وسوسے, جب تک گناہ نہیں کرے گا وسوسے گناہ کے چاہے جتنے آئے, بلکہ آخر کے وسوسے آتے ہیں, نعوذ باللہ, اللہ ہے کہ نہیں, قیامت آئے گی کہ نہیں, اللہ سے بڑا کون ہے, ایسے سے وسوسے آتا ہے, آپ جو ٹینشن میں آتا ہے, برا سمجھتا ہے, برا سمجھنا ہی ایمان کی علامت ہے. جب تک کہ ہم غلط عقائد کی بات زبان سے نہیں نکالیں گے کوئی گناہ نہیں. وضو ٹوٹنے کا وسوسہ دھیان مت دو, کبھی پات کا وسوسہ بھی بول دو جب مسائل آئے تو ری خالی ہونے کا وسوسہ آیا تو پہلے تو ابھی آپ کو کہ بیماری ہے تبھی بھی نکلے گی, بیماری ہے تو نماز کے اندر بھی نکلے گی, نماز کے باہر بھی نکلے گی,
دوستوں بھی نکلے گی اور کھانے کا وقت بھی نکلے گی. کبھی نماز میں سے خیال آئے کہ بری کا ری نکل رہی ہے, اس میں حدیث میں آتا ہے کہ یا تو بدبو کا کوئی احساس ہو جائے یا آواز سنائی دے تو سمجھو کہ ری نکلی ہے. جب نہ آواز سنائی دی نہ بدبو کا نہ بدبو آئی, بلکہ اور کہتے ہو کہ گرم گرم نکلنے کو وسوسہ بھی نہیں آیا, پر پیٹ میں گڑ گڑ ہو رہا ہے, وضو ٹوٹا نہیں ہے. تو یہ پورا یہاں پر دباؤ آیا تھا, پریشر, وہ پریشر کہاں چلے گیا. کہتے ہیں نا کبھی ابھی پریشر آتا ہے تو ابھی روک کے کھڑا ہوتا ہے. اللہ کا ایسا نظام ہے, جنت کے اندر آدمی کا کھانا جس طرح ہضم ہوگا ڈکار سے, ڈکار سے سب اندر کا نکل جائے گا. تو یہاں بھی ایسا ہوتا ہے, کبھی پریشر آتا ہے تو ہوا کہاں سے نکل جاتی ہے, پھر ڈکار آئے گی, بھوکھا پہ تو ڈکار آئے گی. اللہ ڈکار کے راستے سے اس ہوا کے پریشر کو نکال دیتی ہے. پلاسی وارگاہ میں بیٹھا ہے تب بھی آپ کو خیال آئے گا, بین میں بیٹھے, خطبے میں بیٹھے, وضو پوری گیا تو کیا آپ اس کی آپ کی نشانی دکھاتا ہوں. وضو کبھی آپ نے جم کر بیٹھا ہو زمین کے اوپر تو پاک مانگنی ہو کسی کو, کیا مانگنی ہو, تو جب تک کہ اس کو اٹھائے گا نہیں تب تک پاک نکلے گی بھائی. آپ دیکھو پاکنے والوں دیکھنا, جو ہمارے جو نوجوان پاکتے ہیں جن کی ہماری پائے لگتی ہے, کون کتنا زیادہ پاکتا ہے, وہ کتنی زور سے پاکتا ہے, تو وہ کیا کریں گے اس کو اٹھائیں گے پھر پا دیں گے. پتہ چلا کہ بیٹھے بیٹھے پاتی نہیں سکتے, تو بیٹھے پہ ہوا نکل نہیں سکتی, قصدن نہیں نکل سکتی, جام مت کر تو آٹومیٹک کیسے نکلے گی. تو جتنے گڑ مڑ بڑا آتا ہے تو اس سے وضو ٹوٹا, ایسا ہی گڑ مڑ آپ کو کھڑے کھڑے ہو رہا ہے, جب بیٹھ کے نہیں ٹوٹ رہا ہے تو کھڑے کھڑے بھی نہیں ٹوٹے گا, وہی پوزیشن ہے. یہ خیالات آ رہے ہیں لیکن نہ بدبو آ رہی ہے, نہ گرم گرم لگ رہا ہے, نہ آواز آیا ہے, وضو ٹوٹا نہیں, اس میں بہت دھیان دینے کا نہیں. تو یہ تو اہم مسائل ہو گئی. دوسرے ان شاء اللہ آپ کو کل پیش کیا کھائے سونے کے عادت تھوڑے آ جائے, اور پھر دوسرے موقع پر اور بعد مسائل جو باقی ہو آپ کو آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. تو سونا یہ مسجد میں ہمیں آج سونا ہوگا, تو مسجد اپنے بابا کا گھر نہیں ہے کیا بھائی, تو یہاں سو جاوے. کہتے ہیں نا یہ کہ مسجد جو ہوٹل بنا رکھا ہے, سوتے ہیں کھاتے ہیں, لیکن جو اعتکاف کرے اس کے لیے اجازت ہے. تو ہم سب اعتکاف کی نیت کر لیتے ہیں. بسم اللہ دخلتو علیہ توکلتو توکلتو نویتو سنت الاعتکاف, اردو میں کہ میں نے اعتکاف کی نیت کر لی, جب بھی مسجد میں آئے گا آؤں گا میں موت تک, ہمیشہ کے لیے اعتکاف کی نیت میری. تو مسجد کے اندر موٹا کپڑا بچھا کر سوئے, موٹا کپڑا بچھا کر, بیڈنگ کو لائے ہیں گدا بچھا کر, کس طرح سونا چاہیے؟ بہتر یہ ہے کہ ہمارے سر یہاں پر ہوں اور پیر یہاں پر ہو اور روح ہمارا قبلے کی طرف, جو مردے کو قبر میں لیٹاتے ہیں اس طرح لیٹنا بہتر ہے. اس طرح بھی لیٹ سکتے ہیں, سر یہاں پر ہو پیر یہاں پر ہو, دونوں اجازت ہیں, بلکہ اس طرح بھی سو سکتے ہیں, صرف قبلے کی طرف پیر نہیں ہونے چاہیے, تینوں طریقے سو سکتے ہیں. بہتر طریقہ یہ ہے, یہ دوسرا اس طرح لمبا. سونے سے پہلے وضو کر لیں, جو وضو کرتا ہے اس کے بہت سے فائدے ہیں. سب سے بڑی بات نمبر ایک سنت ہے, نمبر دو پر اس کو نیند اچھی آئے گی, نمبر تین پر کوئی جانور, کوئی چوہا ہے, مکھی ہے وغیرہ کوئی چیز کاٹے گی نہیں. اگر ہاتھ صاف نہیں ہوتی ہے, کبھی تری لگی ہے, کبھی کوئی میٹھا لگا ہے تو جانور کاٹ جاتا ہے. آدمی اچھی طرح وضو کر کے سویا ہے تو ہاتھ اور پیر صاف ستھرے ہیں تو کوئی جانور کاٹے گا نہیں, یہ تیسرا فائدہ. چوتھے نمبر پر جو آدمی مرد سو جاتا ہے تو اس کی روح عرش کے نیچے سجدہ کرنے جاتی ہے, اور بغیر وضو کے سجدہ ہوتا نہیں, بغیر وضو کی جو سوتا ہے اس کی روح آسمان سے لوٹا دی جاتی ہے, چلو وضو نہیں ہے لوٹ. اور پانچواں فائدہ حدیث میں یہ آتا ہے جو با وضو سوتا ہے جب بھی اس کی آنکھ کھلے گی اس پر جو دعا مانگے گا دعا قبول ہوگی, جو دعا مانگے گا دعا قبول ہوگی جب بھی آنکھ کھلے گی, تو اس کا دعا قبول ہونے کا بھی فائدہ ہے. اور چھٹے نمبر پر آدمی با وضو سویا تو پوری رات سونے کا ثواب ملے گا. یہ چھ فائدے اس کے, سکس چھ فائدے والے ہیں. تو باوجود سوئے دوسرے نمبر پر جائے, بہتر ہے کپڑا اپنا چینج کر لیں, لنگی ہے نائٹ ڈریس ہے وہ بدل لو, نہ بھی ہو تو کوئی حرج نہیں. اور پھر سونے کے پہلے جو معمولات ہیں, چار رکوع پڑھ لو, استر پائے استغفار تین مرتبہ کر لو, چوتھا کلمہ پڑھ لو, درود شریف پڑھ لو, سورہ فاتحہ پڑھ لو, یہ سب سنتوں میں آداب میں آتا ہے. اور پھر یہ تین مرتبہ کل پڑھنا ہے تو پہلی مرتبہ تینوں کل پڑھو, چاروں کل ایک مرتبہ پڑھے, پھر پھونک مارنی ہے, ایسی پھونک مارے جس سے تھوڑا سا تھوک کا اثر بھی آئے, وہ پھر میں
چہرے پر اگلے حصے میں پھر پیچھے جہاں تک ہاتھ پھوتے ہیں پھیل لے رہے ہیں, پھر دوسری مرتبہ چار گل پڑھو پھر ہاتھ پھیرو, پھر تیسری مرتبہ چار گل پڑھو پھر پورے جسم پر ہاتھ پھیرو, مطلب تین مرتبہ کرنا ہے. یہ ہاتھ پھیرنا وہ سنت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں ہیں, اتنی طاقت نہیں ہے کہ اپنے جسم پر ہاتھ پھیرے. جیسے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر دم کیا, انہوں نے اپنے پورے جسم پر ہاتھ پھیرا. اس طرح تسبیح فاطمہ بھی پڑھ لیں, اس طرح پورے جسم پر ہاتھ پھیر لیا جائے. سورہ بقرہ کا اول آخر رکو پڑھ لو, اس کی فضیلت یہ آتی ہے کہ آدمی موت کے علاوہ ہر چیز سے محفوظ ہو جاتا ہے. جنات بھوت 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 کچھ ہے نہیں, وہ جنات وہی بھوت, جنات وہی بھوت ہے. تو جنات حیران نہیں کرے گا, گھر میں چوری نہیں ہوگی, یہ آدمی کا خواب میں ڈر جاتا ہے کہ وہ نہیں ہوگا, اچانک آنکھ کھل جاتی ہے تو پریشانی نہیں ہوگی, اللہ اطمینان کی نیند سے اللہ تعالیٰ سلا دیں گے. اور جو آدمی تہجد کی نیت سے سوئے, تہجد کی نیت روزانہ کرے, کھل آنکھ کھل گئی اور تہجد پڑھ لو, نہیں بھی کھلی تو سونے کا ثواب سونا ملی اور تہجد کا ثواب مل جائے گا, سونا فری میں رہا تہجد کا ثواب. اور سونے سے بہتر ہے دونوں کا تہجد پڑھ لو, عملی طور پر بھی تہجد ہوتا ہے عشاء پر چالو ہو جاتا ہے. کب چالو ہوتا ہے؟ عشاء پر وقت شروع ہو جاتا ہے. اب بہتر وقت آخری تہائی ہے, بہتر وقت ہے آخری تہائی. تو یہ تمام معمولات پورا کر کے تین تین سلائی سرما بھی لگا ہے, یہ سرما یہ سنت کے سمجھے مردہ ہو چکی ہے, سننا آ دیا ہے, اتباع کی نیت کریں گے تو ثواب ملے گا. لہٰذا تین تین سلائی سرما بھی لگا لیں اور پھر درست شریف پڑھتے بعد آدمی سو جائے سونے کی دعا پڑھ لیں, گال کے نیچے ہاتھ رکھنے کی دعا بھی ہے. علامہ قینی عذابک یوم تجمع عبادک, دوسری رواج میں علامہ قینی عذابک یوم تبعث عبادک, اللہ بسم کا منہ تو واحیہ, اور بھی دعا ہے. اللہ وسلم تو نفسی علیہ و جہ تو وجہ علیہ و جہ تو بحری علیہ و فوس تو امری علیہ لام الجا ولا من جا من اللہ اللہ علیہ آمن تو بے کتاب کل لدی انزلتا اور بھی نبی جی کل لدی اور رسل, اور بھی دعا ہے. دعا بھی ہم یاد کرنے کی کوشش کریں, جتنی دعا یاد ہوگی اتنا ہی اللہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بڑھے گا. دعا پڑھ کے آدمی سو جائے, اور رات کو کوئی برا خواب دیکھیں تو اس صورت کے اندر آنکھ کھل جائے تو کروٹ بدل دے اور تھوک دے, تھوک دے ہوئے دھتکار دے ہوئے مزید تھوکیے مت بھائی, تھوک تھوک یوں کرنا, لیکن تھوکنا نہیں ہے, تو کیا دھتکار نہ کہ دھا کتنے کو دھتکار دینا ہے, ہٹ ہٹ اس طرح شیطان کو دھتکار دینا ہے اور کروٹ بدل کر یہ دعا پڑھنا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ تو سب کو یاد ہے نا, اعوذ تو من شر هذه الرؤيا, من شر هذه الرؤيا, اتنا اضافہ کرنا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من شر هذه الرؤيا, کروڑ بدل کر سو جانا ہے. اچھا خواب ہو تو کسی خیر خواہ عالم کو کوئی تعبیر جاننے والا سنا دے, برا خواب ہو تو تذکرہ نہ کرے, سچا کر لے, اللہ سے پناہ مانگ لے, اللہ خواب کی شر سے میری حفاظت فرما, کو ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے, سچا کر دے اللہ سے پناہ مانگ لے. وہ صبح اٹھے تو ابھی اٹھتے ہی اپنی آنکھوں کو ہتھیلی سے مل لے, وہ کلمہ پڑھتے اٹھے لا الہ الا محمد رسول اللہ, اللہ پھر دعا پڑھ لے, سونے اٹھنے کی دعا پڑھ لے, الحمد للہ یحیانا بعد ما ماتنا ولی نشور, وہ مسواک کر لے, یہ مسواک سونے سے پہلے کا مسواک الگ ہے, سو کے اٹھ کر مسواک الگ ہے, وضو کا مسواک الگ ہے, اس کی تسبیحات بہت سے معمولات ہیں تہجد کے بھی, دس مرتبہ سبحان اللہ, دس مرتبہ الحمد للہ, دس مرتبہ اللہ اکبر, دس مرتبہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, دس مرتبہ سبحان الملک القدوس, دس مرتبہ لا الہ الا اللہ, یہ پڑھیں. ہو سکے تو یہ سورہ آل عمران سے آخری رکوع پڑھیں, آسمان کو دیکھ کر آسمان نہ ہو تو بھی. تو یہ تہجد آپ کم سے کم آٹھ رکعت پڑھنی ہے, کتنے رکعت بھائی؟ وہ تو اکثر و بیشتر آٹھ رکعت پڑھ دیتے ہیں, اکثر کتنے رکعت پڑھ دیتے ہیں؟ دو رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں, دو اور چار بھی پڑھ سکتے ہیں, اکثر آٹھ رکعت پڑھ دیتے ہیں, آٹھ رکعت تہجد کے ہم پڑھیں. جو حفاظ کرام میں قرآن کی تلاوت کرے تو قرآن زیادہ یاد رہے گا تہجد میں پڑھنے کی برکت سے, ٹھیک ہے. اور آپ نے بتا کیا ہے, آپ کو کسی کو احتلام ہو جائے, فائرنگ ہو جائے, تو اکیلے غسل کرنے کے لیے نہ جائے, اپنے ساتھی کو جائے ساتھ میں اٹھا کر لے جا رہے ہیں. اس کی حکمت یہ ہے کہ آدمی کبھی ہوا کا دروازہ ہو, وہ معصوم کا دروازہ ہوا سے ہلتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ جنات ہلا رہا ہے, تو ساتھ میں تو پوچھو تو جنات ہے, کوئی نہیں, آرام سے نہ ٹینشن بدلے کہ کوئی جنات نہیں, مکنے باہر کھڑا ہوں, آدمی اطمینان سے غسل کر سکتا ہے. تو ساتھ میں ساتھی کو ساتھ میں لے کے جائے, اور جس کو احترام کی شکایت ہوتی ہے تو وہ سونے کا سامان
توال وغیرہ جو بھی لانا ہو کپڑے بالکل تیار رکھے تاکہ صبح میں مسجد میں ڈھونڈنے کی زحمت نہ ہو, تو اوپر اس کو رکھنا چاہیے. اور اس کے لیے اسلام نہ ہونا, اس کے لیے آپ کو دو تین وظائف بتا دیتا ہوں. سورۃ طارق اور سماع و طارق کے پڑھ کے سو لو یا سورۃ نوح پڑھ لو. اس سے آسان عمل ہے, ایک پیر پر کیا ہے آدم اور دوسرے پر ہوا لکھو, ایک رنگ پر آدم اور دوسرے پر ہوا. کون سی قلم سے لکھے گا؟ لال کی کالی؟ اشارہ سے لکھنا ہے. جس سے اشارے سے آدم اور ہوا. اور جس طرح چھانگے رنگ پر لکھا ہے پیٹ پر عمر فاروق لکھ دو. کیا ہے؟ عمر فاروق پیٹ پر. شیطان اس کے نام سن کر ہی رستہ بدل دیتا تھا. یہاں بھی شیطان احترام کراتا ہے, تو پیٹ پر عمر فاروق لکھیں گے نا تو شیطان نہیں آئے گا. احترام کون کراتا ہے؟ احترام شیطان کراتا ہے, تو وہ آئے گا ہی نہیں. تو پیٹ پر اپنی انگلی سے اشارے سے عمر فاروق لکھ دو. اردو میں لکھا تو بہتر ہے, اردو میں تو گجراتی میں لکھ دو تو بھی چلے گا. ٹھیک ہے, اس میں جتنی وظائف بتائے کوئی بھی عمل کر لو, کسی کو مفید نہ لگتا دوسرا کر لے. ان شاء اللہ احترام کی شکایت نہیں ہوگی. اچھے خیالات رکھو, درود شریف پڑھتے پڑھتے سو, موبائل دیکھتے دیکھتے بس سو, موبائل دیکھتے سو تو اس کو احترام ہوتا ہے. بیان سنتے سنتے سو اور درود شریف پڑھتے پڑھتے سو جو اللہ ہم تمام عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.